بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن عذابهم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني السلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين خصوصا سيدي ومولاي أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين وأختها المظلومة الصابرة يا أم المصائب يا زينب الكبرى بنت أمير المؤمنين السلام عليكم يا أهل بيت النبوة ومعادن الرسالة جميعا ورحمة الله وبركاته اللهم لعن قتلة الحسين وأصحابه اللهم لعن قتلة الحسين وأصحابه اللهم لعن قتلة الحسين وأصحابه وخص باللعن على أبا بكر وعمر وعثمان وعائشة وحفصة ومعاوية وهند وأم الحكم وجميع أعداء محمد وأهل بيت محمد عليهم السلام عصم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا وذكر استشهاد أبا عبد الله وسيد السجاد زين العابدين وجميع شهداء كربلاء عليهم السلام خشنودي محمد وآل محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد حازم في بارگاه باری تعالی کے اندر بتوفیل محمد و آل محمد بتوفیل فرش ایسا منتمی سے دعائیں جتنے حاضر محفل یہاں پر تشریف آور ہیں جتنے آئندہ آنے والے ہیں مالک ان سبھی کی توفیقات میں بے پناہ اضافہ عطا فرمائیں فرش اعضا کے وسیلے سے فرش اعضا کے تقدس کو مد نظر رکھتے ہوئے قلب سمیم اور سلیم کے ساتھ منتمی سے دعائیں مالک اپنی عزتداری کے تصدق ہمیں معرفت و ولایت محمد و آل محمد زیادہ عطا فرمائیں رزق برات اعدائے محمد و آل محمد علیہ السلام زیادہ عطا فرمائیں ہمارے گناہ کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرمائیں تاکہ ہمارے قلب پاکیزہ ہو سکیں اور پاکیزگی کے سبب ہمارے دلوں کے اندر ہمارے قلوب کے اندر معرفت کا نور اجاگر ہو سکے مالک امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرج و شریف کے ظہور میں تعجیل ہو اور ہمیں ان کے اعوان و انصار میں جگہ عنایت عطا فرمائیں انك مجيب الدعوات انك على كل شيء قدير بر محمد و آل محمد صلوات ملتمس ہوں ابتدائی کلام کے اندر برائے تلاوت قرآن کم سن مدہ قائم رضا سے تشریف لے کے آن بارگاہ محمد و آل محمد میں نظرانے تلاوت پیش فرمائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة
عبد بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم. حسین کی یہ محبت ہے اور مسلسل ہے. حسین کی یہ محبت ہے اور مسلسل ہے. یہ کبریا کی نایت ہے یہ کبریا کی نایت ہے اور مسلسل ہے. حسین کی یہ محبت ہے اور مسلسل ہے. یہ عرش کرسی و کوثر یہ سلسبیل تیری. یہ عرش کرسی و کوثر یہ سلسبیل تیری. حسین تیری حکومت ہے حسین تیری حکومت ہے اور مسلسل ہے. حسین کی یہ محبت ہے اور مسلسل ہے. خدا کا شکر کبھی بھی قضا نہیں ہوتی. خدا کا شکر کبھی بھی قضا نہیں ہوتی. میری نماز ولایت ہے میری نماز ولایت ہے اور مسلسل ہے. حسین کی یہ محبت ہے اور مسلسل ہے. حسین کی یہ محبت ہے اور مسلسل ہے. سینہ دی نوک تے قرآن دا کاری سینہ دی نوک تے مستوراں بیری دانے کھڑی بیڑ بازاری سینہ دی نوک تے
دنہ دنوکتے سارے بازار سج گئے گھر گھر چراغ ہویا زینب دی بے بسیتے اترو لہو دے رویا اترو لہو دے رویا میں قید ہو گئی ہاں میں قید ہو گئی ہاں میں قید ہو گئی ہاں ان شام تیاری سینہ دی نوکتے سینہ دی نوکتے قرآن دا کاری سینہ دی نوکتے سینہ دی نوکتے عظم اللہ جلد برادر ایمانی سید آصف شاہ بار میں نظرانہ پیش فرمایا تھے مالکوں کی بارگاہ کے اندر مالکین کی توفیقات میں اضافہ عطا فرمائے اب میں ملتمی سے سخنو علی جناب برادر ایمانی ذاکر اہل بیت سید سفیر حسین شاہ سے تشریف لے کے آئیں اور بارگاہ محمد و آل محمد میں اپنی ذاکر کی نظرانہ پیش فرمائے مل جل کر عظمت محمد و آل محمد پر آواز بلند صلوات بارے دیگر صلوات عبادات دی قبولیت واسطے پھر بھی خاندانے آلے اتحار تے بلندر صلوات دعا ہے رحیم اللہ کریم مولا تمام مومنین در صفے آزاد ٹرایا قبول و منظور فرما الہی صفی آزادہ واسطہ ہے جتنے بیمار نے انہوں نے شفا کاملہ واجلہ عطا فرما بالخصوص قبلہ حسن قدیری صاحب اور بھائی محسن بیمار نے مالک تین واسطہ ہے امام سجاد دی بیماری دا انہوں نے شفا کاملہ واجلہ عطا فرما ساڑے جتنے بیمار نے سب نے شفا کاملہ واجلہ عطا فرما الہی جتنے بے اولاد نے انہوں نے اولاد نرینہ عطا فرما لکھاں دعاواں دی دعا وارث قرصہ ہادی بادشاہ دا جل ظہور فرمائے امام دے ظہور چھ تاجیل واسطے خاندان اعلی طہار تے بلندر صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد پھیلا رہا ہوں اس لیے کشکول بندگی پھیلا رہا ہوں اس لیے کشکول بندگی سانسوں کو کربلا کی حرارت کا شوق ہے سانسوں کو کربلا کی حرارت کا شوق ہے جنت کی احتیاج نہیں ہے مجھے تو بس شہر حسین تیری زیارت کا شوق ہے سلوات پاکان دی ذات صلی اللہ پھر بھی سلوات پڑھو پاکان دی ذات تے جری تھے کتنے پہاڑوں کے ساتھ ٹکراتے جری تھے کتنے پہاڑوں کے ساتھ ٹکراتے رسول کہتے تھے آؤ مگر نہیں آتے جری تھے کتنے پہاڑوں کے ساتھ ٹکراتے رسول کہتے تھے آؤ مگر نہیں آتے تمہارے عزم پہ قربان اے ناصران حسین حسین کہتے تھے جاؤ مگر نہیں جاتے نعرہ حیدری سلوات پاکان دی ذات ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد
رب العالمین الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین نبیان دے سلطان دی ذات سلوات وہ درد کی اقصہ پہ کھڑا سوچ رہا تھا اور خیموں کو بچانے کی دعا سوچ رہا تھا نو لاکھ سمجھتے تھے کہ شبیر ہے باغی اور وہ تھا کہ سجدے کی جگہ سوچ رہا تھا توحید کی مرضی تھی کہ شبیر ہو راضی اور شبیر سکینہ کی رضا سوچ رہا تھا شہرگ پہ ضربوں پہ تبسم خنجر تلے بندہ ہے خدا سوچ رہا تھا آدھا پیا سادات دیکھے میں لوٹ لوٹ کے جدا تھک گئی فوج عرب دی آیا شمر عباس دی لاش اتے تے کر کے توہین ادب دی عزادار ہویا کیا ایک ہاتھ وچ سر شبیر دا بے ہاتھ چادر زینب دی تنزیہ نہ دے اٹھ ویکھ غازی تیریاں بہنی کو ہن امان دی جا نہیں لبدی عزادار نے مظلوم کربلا بڑا اوکھا ماریا حسین بادشاہ جدن اوکھا مارے اے عزاداروں مارن دے بعد زیارت نہیں آج میرے بارویں امام خون دے آدھورے کے آدھنے سلام میرا اس دادے شہید تے جندی لاش تے مشرق دے گھوڑے مغرب بھج گئے مغرب دے گھوڑے مشرق بھج گئے امام رو کے آدھنے سلام میرا اس دادے تے دیدیاں ہڈیاں نو کھرل کیتا گیا رو کے آدھنے سلام میرا اس دادے تے جدے جوڑ سلامت نہیں رہے جدیاں ہڈیاں ریزہ ریزہ ہو گیاں عزادارو لاشا نو پمال کرن دے بعد انہ لاش نو لٹنا شروع کیتا ہے جمال کمینہ لاش تے آ گیا عزادارو انہوں ایک انگلی چے مندری نظر آئیے مندری لاون دی کوشش کیتی ہے لتھی نہیں کیڑا کم کیتا ہے تلوار نظر آئیے تلوار دوار کیتا ہے عزادارو ہاتھ مظلوم دا ریت چلا گیا چاہی دا تے ہائی جے نہیں لاندی نہ لہاوے اس بے حیا کیڑا کم کیتا ہے عزادارو پتھر تے مظلوم دا ہاتھ رکھ کے اوتوں تلوار دوار کیتا ہے عزادارو مندری بھی لہ گئی تے انگلی بھی لہ گئی عزادارو یارا محرم نو جہیں ویلے بھین دکھی آئیے حسین آدھنے امہ دی جائی رات بابا علی آیا نانا محمد آیا ماں زہرا آئیے ویر حسن آیا ہے تو کیوں نہیں آئی عزادارو رنیے بی بی رو کے آدھیے ناراض نہ تھی میں اجڑی تے اے یس
رب دا شہزادہ رو کے آدھیے تیرے پتر سجاد دی تاج پوشی تے میرا لگ دیا وقت زیادہ رو رو کے بی بی آدھیے بہو چیر تائیں شامی ہائے لٹ دے رہے وہ اتے داج تیری کبرادہ رو کے آدھیے جدہ جھنک ملی تیری کبرانوں میں نو بھول گیا قتال برادہ رنی علی دی دی رو رے کے آدھیے ناراض نہ تھی میں اجڑی تے تے تیری لاش تے آنا سکدی آدھیے میرے ہاتھ بد گئے وچ رسیاں دے تے ہاتھ پیر بنا نہیں سکدی رنی حسین بادشاہ دی بہن رو کے آدھیے جڑی شام غریباں گزری تے تفصیل ڈسا نہیں سکدی آدھیے میری مجبوری ویکھ میں بہن ہو کے ہاتھ میات نلا نہیں عظم اللہ جلنا و جرکم برادر ایمانی محترم سید صفی حسین شاہ مالکوں کی بارگاہ کے در ذکر مسائل پیش فرمائے تھے مالکین کی توفیقات میں اضافہ عطا فرمائے ان کی زبان میں مسیح تاثیر عطا فرمائے اسی طرح ذکر محمد و آل محمد کرتے رہے میں اسی کے ساتھ ہی نہایت معتبر متمس ہو رہا ہوں عالی جناب ذاکر اہل بیت استاد سید صفدر عباس سے تشریف لے کے آئے اور بارگاہ محمد و آل محمد میں اپنی مخصوص انداز کے اندر ذاکر ایک نظرانہ پیش فرمائیں مل جل کر عظمت محمد و آل محمد پر باواز بلند صلوات بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجت بن الحسن علیہ السلام صلوات کالے وعلیٰ آبائی فیض ساتے وفی کلے سات من سات لیل من نہار ولی وعابد مقاعد مناظر ودلیل امائن انحطہ تسکنہ وزرکتہ ونوطمت وفیات بیلہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا کشف القرب الوید الحسن علیہ السلام اکشف کر بحق حقیق الحسن علیہ السلام بسم اللہ رحمان الرحیم نادی علمت اللہ جائے بتاجد ہونا لکم نوائے قلمی بغم انسان جلی بے علیین بے علیین بے علی صلوات محمد و آل محمد اللہ محمد صلی اللہ محمد و آل محمد نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہِ حیدری یا حیدری یا حیدری صلوات علی اللہ صلی اللہ محمد علی اس عشرہِ سجادیہ دی پہلی مجلس میں دعا مقدا مالک تارا ٹورا ہے قبول تو مندور فرماون سوائے قبر حسین علیہ السلام دنیا دے کوئی دنیا کو ہم نہ دیکھو اے غدیری برادر سارے ماشاءاللہ تشریف فرمان محسن بھائی بھی آئے نے رضا بھائی بھی جڑے تھے نہیں موجود محمد والے محمد ساری فیملی دا ہے تے بیسیکلی انہاں دی محنت ہے اور جڑے جڑے انہاں دے دامے درمے سکھنے قدمے انہاں اس مرسے باغ دے وچ حصہ پائے سب دی محنت اپنی برکت پار کر بہت منظور فرماون انہاں دے جڑے قبلہ والے دے بزرگوار مالک کرم سے تے کاملہ محسن بھائی نے سید کامل ذکر پاک دا واسطہ مالک انہاں دے والدین دا سایہ انہاں دے سنہ دے قائم دم اور انہاں دا سایہ انہاں دے بچے دے مالک قائم دم فرما تے تبلیغن ہوگی گل وی کہ میزبان دی سی تے ایتھے وی چلا دس دن دس سلسلہ ہے تے پوری کوشش ہے کہ مومن نو زیادہ زیادہ ذکر محمد والے محمد اپنے ٹائم دے اندر چونکہ پہلی مجلس سے پہلے ایک دو دن ہوندے نے حالات اس طرح دے کہ مومنین لیٹ پھر آہستہ آہستہ تعداد تعداد بدے گی انشاءاللہ تھوڑی سے بعد بار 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 حسب معمول چار لائنہ تم اپنی نوکی زراف کر لائنہ تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے تمام حمد ہے اس خالق
ازل کے لیے اور سکون جھیل کو دیتا ہے جو کمل کے لیے، اور میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام، وہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے۔ یہ دین یہ اسلام ہے عمران کی بدولت، تو کہتا ہے عمران مسلمان نہیں ہے، میں ادا اس دین پہ اس مذہب ملعون پہ لعنت جس دین میں مہربان ہے عمران نہیں ہے۔ نہیں مولا یا
Salawat.
قابل غور شعر ہے. شام میں رات ہو نہیں سکتی, شام نہیں سکتی, شام میں رات ہو نہیں سکتی, شام کا آفتاب ہے زینب, شام کا آفتاب ہے زینب, عصمتوں کا نصاب ہے سلوات. فرما رہے تھے کہ باقی اشعار میں آپ کو دوں گا, مکتب پیش کرو. یہ فضیلت ملی ہے ورثے میں, ملی ہے ورثے میں, یہ فضیلت ملی ہے ورثے میں, ہر جگہ کا میاب ہے زینب, ہر جگہ کا میاب ہے زینب, عصمتوں کا نصاب ہے زینب. عصمت بنت فاتح خیبر باز بلند صلوات, زینت بوترا زینب, عصمتوں کا نصاب ہے زینب. میں چاہ رہا کہ ابلا واسطے دو چار مومن ہو رہا ہے, میں پہلے عرض کیتی ہے کہ دن جیوں جیوں اگے جان کے تے مومنی تعداد انشاءاللہ اضافہ, چونکہ پہلی بار نہیں یہ اشرا بڑی عرصے تو یہ ڈیوٹی دے وچ اور ایک سلوات اور مومن جاتے ہیں. میرے بگنائے نالے چہرائے حسین دا, میرے وانگونین نالے چہرائے حسین دا, میرے وانگونین نالے چہرائے حسین دا, نبی فرمایا اے میرا جیڑا اے حسین دا, میرے وانگو نین نالے چہرہ حسین دا سلوات. سنن حسین جیسے بیٹھے ہو, نبی جتھے رک دے نے دکھ جتھے مک دے لمیاں سزا والے, کہتی جتھے جھک دے فطرت نو پتا سیو ویڑا اے حسین دا, میرے وانگو نین نالے چہرہ اے حسین. عبادت سمجھ کے سلوات پڑھوا لیں. چل جان کھوٹے سکے او بازار نہیں, چل جان کھوٹے سکے او بازار نہیں, ظاہری عبادت دا کوئی اعتبار نہیں, ویکھو انہاں وچوں کیڑا کیڑا اے حسین دا,
میرے وانگ نین نالے چہرائے حسین دا سلوات. آئے شیر پڑھنا گھر گھر جنا دینے عزتا شرافتا بھیڑا تے پیراوا وچے قائم زمانتا غیرتا دے گھرا اتے پیرائے حسین دا میرے وانگو نے. ایک دیئے بازار دے وچ جڑا پتھر چھلے دایا دا اے خون بیمار دیاں اکھیاں وچ او مغموم وسیندا آیا. کربلا تو کوفہ کوفہ تو شام سجداں دا لٹے قافلہ شام دا بازار حسین بادشاہ دا ست مبارک سورہ کاف دی تلاوت پیا کریندا ہے قرآن مجید دی تلاوت ہندا دی کنی سنیے دوڑ کے پوڑیاں لتھی آڑے کے آدھے ہندا بڑا ناز کرنی ہے بڑا فخر کرنی ہے تیرے پیر بڑا سونا قرآن پڑھ دینے لیکن میں کاری قرآن بازار چوے کھائیاں جڑے تیرے پیرا تو مندر ودھائیاں دے مندر ودھان دا نام آئے ہندا جھنک دے کے آدھے خبردار میرے پیر سونا قرآن نہیں پڑھ دے خوف خدا دے وچ رون دے وین روڑ دا نام آئے کنی سوال کیتے ہندا ڈسا تیرے پیر خوف خدا دے وچ کیا رون دے نواز یہ پانی پانی دا نام آئے کنی رو کے آدھے ہک قیدی یہ بازار دے وچ او جیڑا پتھر چھلے دایا دا اے خون بیمار دیاں اکھیاں وچ مغموم وسیندا آیا ہک سر جیڑا ساگ تو جھک دے او کبو سے دے دایا دا روکیا دیے بیا چھوٹا قیدی نالو دے او جیڑا خون پجھنا آیا. بس دے رو بھئی مولا تواڑی اندیاں دے بھینڈ دے پر دے سلامت جڑ ولے کنی تعارف کرائے ہندا تڑپ گئی آدھی اے میرا ہاں پیار لیں دی کوئی ہور تعارف کراؤں انشاءاللہ میرے مرشد حسین نو خیر ہور تعارف کرا کنی دادی دو جا تعارف اے یس رب دی بس دی قیدن جے زینب لوک سڑے دے اکو شام دے صدر بازار دے وچ پے شامی پتھر کوئی غازی نام دا ویر وی ہے جد نام کتا نے دے دل روکے دے روکے دے معلوم ہوندے تڈے واقف نے تے کو ول ول یاد کرے بس روے جڑ ویلے ہندا نو پتہ لگا ہے آدھی میں کہندی ہاں ملاقات کرنا چاہنی ہاں اس لئی نو جڑ ویلے پیغام ملے کمینہ دے تو ملکا ہے تو تکلیف نہ کر قیدی تھوڑی دیر تو بعد خود تیرے دروازے تے حاضر ہو بس او شریف او لاگین کنا تا بن گئے پر دے ہندا ٹوریے کنیزاں دے گھیرے دے وچ جے کنیزا دے ہندا اگر اجازت دے میں جڑا سامنے قیدی رستے دے وچ بیٹھا اے اون وج کے ہٹاواں ملی اجازت کول آئے وہاں دے کے آدھے قیدیاں مسافرہ رستہ چھوڑ دے تنو پتہ نہیں میری ملکہ دا گزر ہوں بڑھ بعد ملکہ دا نام
ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਵਾੜੇ ਕਿਹਾ ਦਿਨ ਮੈਂ ਉੱਠ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਣਾ ਆਪਣੇ ਵੱਲ ਕਰੂਗਾ ਗੁਜ਼ਰ ਵਿੱਚ, ਮੈਂ ਉੱਠ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਹਿੰਦਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਹੈ, ਹਿੰਦਾਂ ਟੁਰੀਏ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚੀਏ, ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਨੂਰੀ ਇਮਾਮਾਂ ਦੀ ਚਮਕ ਪਈਏ, ਕਦਮ ਰੁਕੇ ਨੇ ਅਵਾੜੇ ਕਿਹਾ ਦੀ ਕਹਿ ਦਿਆ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ। ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਸਲਾਮ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤੇ, ਤੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਹੱਥੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੱਥਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਨਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਵਸਦਾ ਤੇਰੇ ਦੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਨੌਕਰਾਣੀਆਂ ਰਹੀਆਂ, ਨੌਕਰਾਣੀ ਦਾ ਨਾਮ ਆਏ ਤੜਪ ਗਈ। ਲੋਕਿਆ ਦੀਏ ਤੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਦਾ ਵਸਦਾ ਕਹਿ ਦੀਏ ਕਿਹੜਾ ਵਕਤ ਡਵਾਇ ਯਾਦ, ਉਹ ਦੱਸ ਮੈਂ ਜੋ ਤੱਡੀ ਘਰ ਦੀ ਨੌਕਰਾਣੀ ਰਹੀਆਂ, ਕਿਆ ਤੇਡਾ ਨਾਮ ਸਜਾਦ। ਅਗੇ ਦਿਲੇ ਬਾਰੇ ਤੇਵਰ ਪਏ ਉਹ ਈਸ਼ਾਮ ਦੀ ਨਜਸ ਫਜ਼ਾ ਦੇ, ਰੋਕਿਆ ਦੀਏ ਮੈਂ ਤੂੰ ਦੱਸਿਓ ਕਿਹੜੀ ਜ਼ੈਨਬ ਏ ਜਿਹੜੀ ਆਈਏ ਬਾਜ, ਜ਼ੈਨ ਤਨਾਮ ਆਏ ਜਿਣ ਦੇ ਕੇ ਅਦ ਆਸਤਾ ਬੋਲ, ਮੈਂ ਕੱਲਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀਆਂ ਫੁੱਫੀਆਂ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਮੇਰੀਆਂ ਬਹਿਣ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਸਿਕਰ ਮਾਰੇ ਬੀਬੀਆਂ ਕੈਦ ਹੋ